بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. فارا چوک حضرو جی ماشاءاللہ رونق لگیاں تے اے ساڈے نکے نکے بھی وہ ران جی بیکھنے والے ماشاءاللہ بچے تے ماشاءاللہ انہاں کول پوچھنے پالنے رکھے تو السلام علیکم جی کی حال نے ٹھیک ہو جی ماشاءاللہ جڑا حضرو آ گئے ہو ہاں جی ہاں اپنے گراں آ گئے او جی او ماشاءاللہ او مینا کی حال ہے کیا سی لگنا ہی سردی لگنی ہے ہاں اوے مینے تے سی لگنا ہے بھائی جی کیا مینا کیا حال ہے کی نام ہے تیرا کی نام ہے ماشاءاللہ کی کوئی کھاتا پیتا نے کہ نہیں ہاں نہیں کھاتا نے کوئی چاٹ چاٹ کھاسو یا کی کھاسو برگر کھاسو پیزا کھاسو پیزا کھاسے برگر ہاں تو پیزا کیڑی جگہ کھاسو کیڑی جگہ پتہ نہیں جاگ جاگ ویڈیو نہیں ویکھی نے پیزا نہیں ہاں جی ماشاءاللہ جی تے کیڑی جگہ تسی ہونے ہو جی ماں نیو یارک ہے ہاں امریکہ تے ماشاءاللہ کتنے عرصے بعد آئے ہو 5 سال بعد 5 سال بعد ہاں تے کیا جر کوئی پاکستان کو ترقی کیتی یا کیا جر ہو جری یار کافی چینج ہو گئے چینج ہوا ہے ہاں آبادی نہیں آتی او ماشاءاللہ آبادی بہت ودی ہوئی نہیں آبادی ودی اللہ پاک خیر کرے اور کوئی ماحول بھی چینج ہوا ہے کافی ماحول چینج ہو گیا اچھا ہوا ہے بھائی بہتر ہے ہاں تھینک یو جی شڈیر گرام جی السلام علیکم کیا حال ہے جی ماشاءاللہ شڈیر گرام ہے ہاں جی تے ای کیڑی زیارت تے جی زمان شاہ بابا ہاں او جی او دے نال سامنے میٹھی مسجد جی جامع مسجد میٹھی مسجد جی کیا حال ہے بابو ٹھیک ہو کی وا کرنے ہو او جی او شڈیر گران جی تے نال لگی شڈیر ڈوک جڑی ادھر علاقہ چھاشنے وچ واحد انڈسٹری نے ایریا ہے جی لوکل انڈسٹری جدھر گرم گرم چادر بننیاں بہترین چادر جڑی پورے پاکستان وچ مختلف حصے وچ ای سپلائی تھونیاں جی لوگ دکاندار کھڑنے نے درو آٹنی مشین کیا حال ہے جی یہ گپ شپ پہ چلنی ہے کیا حال ہے ٹھیک ہو ٹھیک او ماشاءاللہ یہ شڈیر ٹوک جی مشتاق صاحب کیا حال ہے ٹھیک ہو کی بہ کرنے ہو نمازاں انتظار ہے او جی او ماشاءاللہ اور خیر ہے ٹھیک ٹھاک ہے الحمدللہ ذرا جی سم سموسے سموسے آ گئے کیا لو او مسیرا ٹماٹر کس طرح کلون ٹماٹر 150 روپے کو کیا حال ہے جی پھر ٹھیک ہو کی پک کرنے ہو پھر نے ٹورنے ہو تے کوئی چادر ہے تو مل گئے چادر پاؤں جی ساری چادر ہی چادر او تیری خیر دکانا چادر نہیں ہاں جی تیار ہویا مال ادھر ملنا ہے تے انہاں کول پوچھنا ریٹ سے السلام علیکم کیا حال ہے جی ٹھیک ہو ماشاءاللہ جی کدھر کوئی چادر کرنے آ گئے ہو اچھا مال اچھا ہے ہاں کیا حال ہے بابو ٹھیک ہے خیر ہے جی کتنے کوئی ورائٹی ہے قسم نہیں ہلا اتنا مال ہے ہاں مختلف ورائٹی ہیں زبردست یہ چیک کرو چادر جی ہاں یہ چادر کتنا ہے 6500 یہ تو سکی دی آج ایک دی او جی او ماشاءاللہ جی حال ہے تو تیار ہونا ہے جی اپنا ہی انہاں یہ ڈیزائن ان مختلف قسم دے ہیں اچھا یہ آ گیا جی اگے یہ آ گیا یہ جی اچھا انہوں نے ریٹ سیٹ کیا جرون جی نہیں انہوں نے تقریباً ایک ہی کوالٹی ہے اچھا سائز نے اچھا یہ ہوں یہ جڑا اس نا یہ جو عام پر چوٹ کی ہوئی تھی ہول سیل کی ہوئی اچھا اچھا ہول سیل 1700 اچھا اس تو اس میں کوالٹی آ رہی ہے اچھا یہ پھر تقریباً آ رہی ہے
اللہ پاک برکت پاوے نے کہ یرا کوئی مطلب یعنی روزگار ہے اپنا بھی نال نال لوکل اور بھی برادری والے نے اپنے گرائے والے نے کافی روزگار لگے ہیں لگے ہیں بالکل جی جتنا بھی یہ تھے بہرا مشینا اس میں مزدور کام کر رہے ہیں انہوں نے بھی اپنا چولہا چلنا پڑا ہاں بس اللہ جی ایک نظام ساڈے چلایا گھر وچ تے ماشاءاللہ وائے دی اور کدھر بھی نہیں نا ساڈے اس علاقے چ نہیں اور کدھر نہیں ہاں وا تک کہ پیچھے دور کے بھی بس پنجاب وچ زیادہ ہے ہاں ہاں چلنا چادر پہ تیار ہونی جی ٹھیک ہو یہ مسئلہ کتنے دہڑی مطلب تیار ہو گئی چادر ادھر ہاں بھی ہاں مال تیار ہوا اچھی ماشاء اللہ یہ میں نے کہڑی چادر ہے یہ اسپیشل ہے ویلوڈ والی ہو تیری خیر ماشاء اللہ بہترین جی یہ مال تیار ہوا ہاں پریس ہوا بہترین جی او ماشاء اللہ جی مال تیار ہوا پا یہ آڈر ہوئی جی کدھر مال ویسی ہاں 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 ماشاء اللہ جی ادھر کافی اس محلے نے بچ اس گراہ نے چڑھے ٹوکر تے کافی چھوٹی چھوٹی مشین لگیاں تے لوکاں نے روزگار لگے پے تے نالے بہترین کوالٹی والا کپڑا چادرا شادرا پائے اتنے بنانے جی تے لوکاں سہولت پی ہونی ہے یہ نیڑے تھی مال ملنا ہے ماشاء اللہ بہترین چھڑے ٹوک ازرو اٹک اوکے جی اللہ حافظ